अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं मुनीबा आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी जहाँ के होंगे खैरियत से होंगे और जनाब आज का दिन भी आपका उसका बल्कि आगाज़ बहुत ही अच्छा हुआ होगा और पूरा दिन भी आपका इसी तरह गुजरेगा। बल्कि आज ये जो नया साल हम मना रहे थे और इस नए साल और इस महीने की आज 15वीं खूबसूरत सी सुबह है, मतलब 15 दिन गुजर चुके हैं। और ये बात सुनने के बाद आप भी एक लम्हे को ज़रूर सोचेंगे कि कैसे ये 15 दिन गुजर गए और हमें इसका कुछ एहसास भी नहीं हुआ। और हमारे साथ साल के आखिर में भी ऐसा ही होता है कि हर बार साल के अख्ताम पर हम यही कह रहे होते हैं कि जनाब ये साल भी गुजर गया और हमें पता भी नहीं चला। अब ये साल हमारी इस खाली जो जनरेशन है ना उसके लिए ख़ासा अहम साल है जो कि इस सदी के आगाज़ में पैदा हुआ है। अब वो नस्ल जवान हो चुकी है और अपनी ज़िंदगी के अहम फ़ैसले ले रही है और हर शख्स ही ये सोचता है कि जनाब उसने इस साल में क्या करना है और क्या नहीं करना है। एक होता है ना कि पूरे साल भर की एक कह ले कि न्यू ईयर रेजोल्यूशन बनाई जाती है कि इस साल हमने ये गोल्स अचीव करने हैं, हमने ये मामलात को सही करना है, अपने मकासद को पूरे करने का। और इन सारी चीज़ों को पूरे करने का सिर्फ़ एक ही सही तरीका है, वो ये है कि उन मकासद के लिए काम किया जाए। काम को खूबसूरत अंदाज में प्लानिंग के तहत कुछ टुकड़ों में बांट कर करना चाहिए। आपको पता है एट अ टाइम एक काम भी नहीं पूरा हो सकता है अगर वो बहुत मुश्किल है। अब सारा काम कभी भी एक बार नहीं मुकम्मल कर सकते हैं हमें सब्र के साथ एक एक कदम सोच समझ कर चलना पड़ता है और उसके बाद जाकर फिर कहीं हमें कुछ फल मिलता है उस चीज़ का। इसीलिए साल के बिल्कुल आगाज़ में ही हमें अपने टारगेट को लेकर बहुत ही वाज़े होने चाहिए कि हमने पूरा साल किस तरह के टारगेट्स अचीव करने हैं। क्योंकि अगर हम ये सोचकर बैठे रहेंगे कि ये तो साल का पहला महीना है और अभी तो पूरा साल बाकी है, तो आखिर में ये पूरा साल भी गुजर जाएगा और हमें कुछ भी मालूम नहीं हो सकेगा कि हमने वक्त अपना गुजारा कहाँ पर है। अपने इस कीमती वक्त को ना सिर्फ उस काम के लिए सर्व करें जहाँ पर आप अपना मुस्तकबिल देखते हो। हमें ये भी बात ज़हन में रखनी चाहिए कि हमने रोज़ाना की बुनियाद पर कितना काम करना है और किस तरह से हर दिन का जो छोटा छोटा काम है वो बाद में हमारे लिए एक बड़े ख़जाने की तरह बनकर सामने आएगा जो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो। आप दिन में जो कुछ भी करें मगर जो काम आपने अपने लिए एक मकसद के तहत सोच के रखा हो ना वो करें। उस पर कभी भी सुस्ती का शिकार नहीं होना चाहिए और ना ही हरदम उस एक काम के लिए लगे रहना चाहिए। क्योंकि ज़िंदगी बहुत तेज़ रफ्तारी से गुज़र रही है और एक कदम भी अगर हम पीछे रह जाएंगे ना तो उसका खुमियाजा भुगतने के लिए हमें बहुत ज़्यादा कह लें कि तगोदो करनी पड़ेगी। इसीलिए कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि हमेशा इस बात को ज़हन नशी किया जाए कि कल करे सो आज कर, आज करे सो अब कर। इट मीन्स कि जो आपको लगता है कि हमें कल करना चाहिए ना वो आज आप सोच लें कि आज हम क्यों ना उसको कर लें और जो आज आपने करना था उसको अभी से क्यों ना करना शुरू कर दिया जाए। जब आप फर्स्ट स्टेप लेते हैं ना तो वो जो पहला स्टेप होता है ना किसी भी चीज़ को करने का वो ही रिस्क होता है। हम रिस्क टेकिंग कह लें कि पर्सन्स नहीं हैं। हम बहुत ज़्यादा घबराते हैं अपनी ज़िंदगी में रिस्क लेने के हवाले से, लेकिन जो लोग ले लेते हैं ना फिर वो कामयाब भी होते हैं। बहुत सी ऐसी चैलेंजिंग सिचुएशंस हमें ज़िंदगी में फ़ेस करनी पड़ सकती हैं जिसमें हमें रिस्क लेना पड़ता है। तो सोच विचार करके हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहिए। अब हम किताबों के हवाले से प्रोफेसर अहमद हमाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वो कौन सी किताब लेकर आए हैं, आइए उन्हीं की तरफ चलते हैं। जी प्रोफेसर साहब। शुक्रिया मुनीबा। आज जो किताब आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ वो पाकिस्तान की एक माया नाज राइटर हैं, उनकी किताब है। और माया नाज मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जानी मानी जाती हैं, जहाँ जहाँ अंग्रेज़ी ज़ुबान पढ़ी जाती है और बोली जाती है और लिखी जाती है। और वो कौन है? आप हैं वापसी सिद्धवा। वापसी सिद्धवा अभी इस दिसंबर में यानी 1 माह भी नहीं हुआ उनको यहाँ इस जहान से रुखसत हुए हुए। वो बहुत शानदार लिखती थी, बहुत अच्छा लिखती थी। और आपने उनके नावल्स को पढ़ा होगा, देखा होगा, उनके बारे में जानते होंगे। जो ख़ास तौर पे उर्दू अदब के तालिब इल्म हैं या ख़ास तौर पे अंग्रेज़ी अदब के तालिब इल्म हैं वो तो लाजमी तौर पे जानते होंगे।
بالعموم ادب کے لوگ جانتے ہیں ان کو. اور یہ جو آپ کے سامنے میں ناول ان کا لے کے آیا ہوں وہ ہے واٹر، پانی. یہ واٹر اس کی بڑی دلچسپ کہانی ہے. اس ناول کی اپنی کہانی اور اس ناول کے اندر بیان کی کہانی میں دونوں پیش کرتا ہوں. نمبر ایک، اس ناول کے وجود میں آنے کی بڑی داستان دلچسپ ہے. وہ یہ ہے کہ دیپا مہتا نے ایک ٹرائلوجی شروع کی. ٹرائلوجی وہی 3 چیزوں پہ مبنی، مطلب 3 حصوں میں جو نظم ہوتی ہے اس کو ٹرائلوجی بھی کہتے ہیں. تو ٹرائلوجی شروع کی. ایک ان کا ناول تھا بیپسی سدھوا کا کریکنگ انڈیا، اس پر انہوں نے ارتھ فلم بنائی. اس کے بعد پھر فائر بنائی. یعنی جو عناصر ہیں نا، یہ 4 عناصر جو آگ، پانی، مٹی، ہوا، تو اس میں سے مٹی ارتھ بنا لی اور اس کے بعد پھر فائر بنائی. فائر ذرا کنٹروورشل بھی رہی. اور اس کے بعد یہ بنانا چاہ رہی تھی تیسرے ایلیمنٹ پہ، پانی پہ. تو انہوں نے یہ اب خود اسکرپٹ لکھا، فلم بنا لی. فلم بنانے کے بعد دیپا مہتا نے بھیجی بیپسی سدھوا کو، اور انہوں نے کہا کہ اب اس اسکرپٹ پر ناول بھی لکھیں. تو اور یہ دونوں اکٹھے ریلیز ہونے چاہیے. ناول بھی اکٹھا ہے. اور باپسی کہتی ہیں کہ یہ زندگی میں پہلی مرتبہ ایسا تجربہ میرا ہوا تھا کہ ایک تو ٹائم باؤنڈ لکھنا، وہ ظاہر ہے ایک فطری رائٹر عموماً نہیں لکھ پاتا. دوسرا یہ کہ سٹوری لائن جو ہے نا وہ بھی مخصوص ہے، اسی کو ہم نے الیبوریٹ کرنا. تو پھر انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ بہت اچھی فلم بنی ہوئی تھی، اور کریڈٹ اس کا جو ہے وہ دیپا مہتا کے اسکرپٹ کو جاتا ہے. بڑی ویل کنیکٹڈ اور کمپوزڈ کہانی تھی. پھر اس کا جو سینیماٹوگرافر تھا وہ بہت اچھا تھا، جو بیپسی نے خراج تحسین پیش کیا. میں نے بھی دیکھی واٹر، بہت اچھی فلم ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن یہ وہ دلچسپ کہانی ہے کہ عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ ناول کی بنیاد پر فلمیں بنتی ہیں. یہ فلم کے بنیاد پہ ناول لکھا گیا واٹر. اچھا، یہ تو اس کی داستان ہے. اور خاص طور پہ ہاں بیپسی سدھوا نے یہ بھی کہا کہ اے آر رحمان کا میوزک جو تھا وہ میرے لیے کریٹو جو ہے نا وہ وپ کا کام کرتا تھا، تازیانے کا کام کرتا تھا، یا یوں کریں مہمیز کرتا تھا. اگر اچھا لفظ میں مزید، تازیانہ ذرا نیگیٹو کنوٹیشن کے ساتھ ہو جاتا ہے. تو بہرحال اس میں کوئی شک نہیں، میوزک ایسی ہی چیز ہے کہ آپ تخلیق کار ہیں تو آپ کو مہمیز کرتا ہے. تو بہرحال اس ناول کے اندر جو کہانی ہے وہ ایک بڑی عجیب و غریب سی ہے. بھارت میں یہ 1936 میں اس کو سیٹ کیا گیا. بعض لوگوں نے 1938 لکھا ہے، لیکن کتاب کے اندر جو واٹر کتاب ہے اس کے اندر 1936 لکھا گیا ہے. اس کو سیٹ کیا گیا اور اس میں ایک 8 سالہ لڑکی ہے، چویا اس کا نام ہے، اور اس کی شادی کر دی جاتی ہے اور وہ بیوہ ہو جاتی ہے اور اس کو آشرم بھیج دیا جاتا ہے. اور وہاں پہ اس وقت یہ صورتحال تھی کہ جو بھی بیوہ ہو جاتی ہے وہ اپنے خاوند کی مکتی کے لیے، اس کی آتما کی شانتی کے لیے وہ ساری عمر پھر کنواری رہتی ہے اور مطلب شادی نہیں کرتی اور آشرم میں زندگی گزارتی ہے. وہاں جا کے اس کو طرح طرح کے لوگ ملتے ہیں. مدھومتی جو سارا جو آشرم کو چلانے والی خاتون ہے وہ کرپٹ عورت ہے. وہاں پہ ایک کلیانی اس کو ملتی ہے اور ایک شکنتلا ملتی ہے. شکنتلا اس کی ہمدرد ہے اور کلیانی بے انتہا خوبصورت نوجوان بیوہ، وہ بھی بچپن میں آ گئی تھی اور اب وہاں پہ جوان ہو گئی ہے. کلیانی کو کام میں لاتے ہوئے مدھومتی آشرم کے لیے پیسے اکٹھے کرتی ہے، یعنی اسے دھندا کرواتی ہے، سیدھی بات ہے. تو لیکن ہے یہ بڑی خوبصورت. اس میں ایک اور کریکٹر آتا ہے نارائن کا، جو گاندھی کا ڈسائپل ہے. گاندھی جی اس وقت پرانے معاملات کو چینج کر رہے تھے اور وہ بدوا کی، ان کے جو ڈسائپلز تھے وہ بیوہ کی شادی کے حق میں بھی تھے. نئے نئے قوانین بن رہے تھے. تو نارائن کی ایک دفعہ کلیانی پہ نظر پڑ جاتی ہے، کیونکہ کلیانی کا ایک کتا ہے کلو، اور وہ بھاگ جاتا ہے باہر. اس کا پیچھا کرتے کرتے چویا آتی ہے اور چویا کو دیکھنے کے بعد اس کو فالو کرتے ہوئے نارائن بھی وہاں آشرم پہ پہنچ جاتا ہے اور اس کو وہ دیکھتا ہے کلیانی کو. اور بے پناہ خوبصورت لیزا رائے نے فلم میں کام کیا ہوا ہے اور جس طرح بیپسی نے اس کو لکھا ہے وہ بڑا شاندار ہے. بہرحال وہ اس کا ملاقات ہو جاتی ہے کلیانی سے، تو ہی فالز ان لو ود کلیانی، اور کلیانی کی طرف سے بھی ظاہر ہے یہ پازیٹیو سگنیچر ہوتا ہے. وہاں پہ ایک عجیب و غریب کریکٹر ہے گلابی کا، جو کہ لے کے آنے کا کام جس کے ذمہ ہوتا ہے اس کو کلیانی کو ایک سیٹھ کی حویلی میں. اب اتفاق سے سیٹھ کی جو حویلی ہے اس میں جو سیٹھ ہے یہ نارائن کا ہی باپ ہے. جب نارائن کو پتہ چلتا ہے کہ میرا بیٹا اس میں انوالوڈ ہے تو وہ بڑا اس کو شدید وہ کرتا ہے، ڈانٹ ڈپٹ کرتا ہے. یہ اس کے جب علم میں آتا ہے تو کلیانی خودکشی کر لیتی ہے، اور جب وہ خودکشی کر لیتی ہے تو یہ چھوٹی چویا جو ہے اس کو مدھومتی بھیج دیتی ہے اس سیٹھ کی عیاشی کے لیے. تو یہ بات شکنتلا کو جب پتہ چلتی ہے تو وہ بہت روتی پیٹتی ہے. شکنتلا اٹھاتی ہے اس کو، بچی کو، چویا کو، اور اس کو پتہ چلتا ہے کہ گاندھی جی آ رہے ہیں ٹرین پہ اور اس اسٹیشن پہ رکیں گے. اور یہ علاقہ کون سا ہے؟ بہار اور بنگال کی بارڈر کا علاقہ جو ہے. تو وہ بھاگتی ہے پلیٹ فارم میں تاکہ یہ جو چھوٹی سی بچی ہے یہ گاندھی جی کے آشرم میں محفوظ رہے گی، وہاں پہنچا دی جائے. تو یہ بھاگ رہی ہے، رش ہے، گاندھی جی نظر آتے ہیں، گاندھی جی بات بھی کرتے ہیں. بڑا اچھا انہوں نے ایک وہ بتایا کہ
جو ہے نا خدا محبت ہے کہ محبت خدا ہے، یہ انہوں نے فلسفہ، یہ میں ابھی واضح نہیں کروں گا، ناول پڑھنے کے بعد آپ کو پتہ چلے گا۔ بہرحال یہ کسی نہ کسی طرح مینج کرتی ہے اور اس کو چھوٹی بچی کو چوہیا کو پکڑا دیتی ہے، اور وہ کس کو پکڑاتی ہے؟ ایک ہاتھ آتا ہے پراسرار طور پہ، اور وہ ہاتھ ہوتا ہے گاندھی جی کے ڈسائپل نارائن کا۔ تو یہ نارائن کو دیکھ کے شکنتلا آرام سے سکون سے بیٹھتی ہے اور ٹرین چلی جاتی ہے اور آگے جا کے گم ہو جاتی ہے منظر میں۔ تو اس طرح یہ خوبصورت ناول ختم ہوتا ہے۔ میں نے سوچا کہ چونکہ باپسی سدھوا صاحبہ کا ابھی انتقال ہوا تو ہم پہ یہ قرض بھی تھا اور فرض بھی تھا کہ اس پاکستانی عظیم رائٹر کو خراج تحسین پیش کریں۔ ہم انشاءاللہ آگے بھی ان کی تخلیقات کو آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ یہ تھا واٹر، آپ کو ضرور پڑھیں۔ پروفیسر احمد حماد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ پروفیسر صاحب بہت شکریہ آپ کا، یہاں پہ بریک لیتے ہیں اور ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور۔ جناب، سورج کا وقت پر طلوع ہونا، چاند ستاروں اور کہکشاؤں کے جھرمٹ کا اپنے اپنے محور کا پابند ہونا اللہ تعالیٰ کے تخلیق کردہ ڈسپلن کی ایک مثال ہے۔ نہ رات صبح سے پہلے آتی ہے اور نہ ہی صبح رات سے پہلے آتی ہے۔ قدرت کا سارا نظام ہی ڈسپلن پر کاربند ہے، اور اگر یہ پابند نہ رہے تو دنیا کا نظام درہم برہم ہو جائے۔ اب ہماری زندگیاں بھی اسی ڈسپلن کی متقاضی ہیں۔ اسی طرح رمضان المبارک کا پورا مہینہ ہمیں نفلی اور فرضی عبادات میں مشغول رکھتا ہے۔ ہر برائی سے ہم لوگ دور رہتے ہیں کیونکہ یہ مہینہ ہمیں تقوی، پرہیزگاری سکھاتا ہے۔ وقت پر ہم سحری اور افطاری، اور وقت پر ہم نماز بھی ادا کرتے ہیں، یعنی ایک نظم اور ضبط کے تحت نا پورے مہینے کے لیے ہم اپنی مرضی سے خود کو اللہ تعالیٰ کے بتائے راستے پر ڈھال لیتے ہیں، اور یہ سب نظم و ضبط کا ہی حصہ ہے۔ ایسے ہی اگر زندگی میں نظم و ضبط کا وجود نہ ہو تو اس کا نظام بھی بگڑ جاتا ہے۔ اس کا تعلق ہماری ذاتی اطوار سے ہو یا پھر اجتماعی افعال سے۔ اعمال کا دار و مدار اگر نیت کی مرہون منت ہے نا تو کامیابی کا جو تعلق ہے وہ نظم و ضبط کو اپنانے سے ہی ممکن ہو پاتا ہے۔ اسی کے متعلق ہم نے مزید بات کرنی ہے کہ رمضان المبارک میں سیکھے گئے سیلف ڈسپلن کو ہم باقی کے مہینوں میں کس طرح اپنا سکتے ہیں۔ تو اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ دو خاص مہمان موجود ہیں اسٹوڈیوز میں۔ ڈاکٹر عارف صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے جو کہ موٹیویشنل اسپیکر ہیں، لائف کوچ ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے، زبردست۔ اور اس کے ساتھ ساتھ امرین عسکری نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے جو کہ کمیونیکیشن سکلز اینڈ موٹیویشنل اسپیکر ہیں۔ تو امرین آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں جاگو لاہور میں، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے، تھینک یو سر مچ، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ کیسا گزرا آپ لوگوں کے رمضان، اور خاص طور پہ عید کیسی گزری؟ ڈاکٹر صاحب آپ کی کیسی گزری؟ میں نے رمضان سے نا فزیکل فٹنس کے حوالے سے بھی عبادات کے علاوہ اسپیشل فائدہ لیا۔ اچھا، کیا؟ عصر سے مغرب کا ٹائم میں نے ہارڈ ٹریننگ کی، کراٹے کی، فائٹس کے لیے، اسٹیمنا بلڈنگ کے لیے رکھا ہوا تھا۔ جب لوگ گرے ہوئے ہوتے تھے میں اس وقت رنگ میں اترا ہوا ہوتا تھا۔ کیا بات ہے! تو اس وجہ سے میرے لیے تو رمضان بڑا ہی فروٹفل رہا، فٹنس کے حوالے سے، عبادات کے حوالے سے، سیلف کنٹرول اینڈ ڈسپلن کے حوالے سے۔ اب عید پہ تھوڑی وائلیشن جو ہے کر لی آپ نے، تھوڑی بہت کر لی، ہاں تھوڑی بہت وائلیشن جو ہے پھر اس کی معافی تلافی بھی ظاہر ہو جاتی ہے۔ عید تو پھر ویسے ہی خوشیوں کا دن ہوتا ہے، مہمان آتے ہیں اب نہ نہیں کر سکتے نا، جگہ جگہ مہمان آتے ہیں، پھر ایکٹیویٹیز ایسی ہو جاتی ہیں تو وہ کر لیتے ہیں ہم۔ تو امرین آپ نے بھی کیا سیکھا رمضان میں؟ جیسے ڈاکٹر صاحب نے تو بڑا فٹنس کے حوالے سے انہوں نے کہا جی میں نے تو اچھی خاصی انٹینس ورک آؤٹ کیے، تو آپ نے کیا کیا ڈسپلن کے حوالے سے؟ دیکھیں ڈسپلن کے لحاظ سے کافی چیزیں سیٹل ہو جاتی ہیں جو ہماری عام روٹین پہ روٹین نہیں رہتی عام ڈیز میں، وہ بڑی اچھی ہو جاتی ہے ہماری۔ وہ چیز بڑی اچھی رہی جس میں سب سے زیادہ تعلق کھانے کا رہا، اور ہم نے ریئلائز کیا کہ ضروری نہیں کہ ہم سارے دن کھاتے ہی رہیں، تب بھی ہم سروائیو کر سکتے ہیں اگر ہم کم کھا رہے ہیں۔ لیکن اچھا رہا سب، بہت اچھا، اور الحمدللہ ایک روٹین آئی ساری، اور آئی ہوپ کہ ظاہر اب عید ہو چکی ہے، اب اس میں بھی کافی چیزیں آپ سب نے، ہم سب نے کافی خرابی کر دی، لیکن اب یہ کہ اس چیز کو ہم نے دوبارہ سے مینٹین کرنا ہے۔ بالکل صحیح ہے، میں نے بھی یہی سیکھا ہے خاص طور پر رمضان سے کہ بھائی آپ 2400 گھنٹے کھاتے نہیں بھی رہیں گے نا تو زندہ رہیں گے۔ آپ دن میں 2 دفعہ بھی کھائیں گے نا تو آرام سے کم کھائیں گے تو زیادہ زندہ رہیں گے اور زیادہ اچھی زندگی گزاریں گے۔ تو میں نے تو یہ سیکھا ہے۔ تو اب یہ ڈسپلن کو ہم نے آگے کیسے لے کے چلنا ہے ڈاکٹر صاحب؟ آج ہم نے اسی کے اوپر بات کرنی ہے کہ جو چیزیں ہم نے رمضان میں سیکھ لی ہیں نا، اب اس کو اگلے 11 مہینے ہم نے کس طرح امپلیمنٹیشن کی طرف لے کے چل رہی ہے۔ ڈسپلن اور سیلف کنٹرول جس کی ہم بات کر رہی ہیں، سب سے پہلے میں اسی انٹرو سے سٹارٹ کرتا ہوں جہاں سے آپ نے سٹارٹ کیا تھا کہ کائنات ایک خاص سرٹن ڈسپلن میں چل رہی ہے۔
اچھا ڈسپلن نام ہے زندگی کا. جس طرح سورج چاند ستارے اپنے بنائے ہوئے محور کے گرد گردش کر رہے ہیں, پانی بتائے ہوئے راستے پر چل رہا ہے, پہاڑوں کو میخوں کی طرح زمین پر ٹھونکا گیا, یہ سب اپنے اپنے سرٹن ڈسپلن پر قائم ہیں, تو زندگی ہے. جس دن یہ ڈسپلن وائلیٹ ہو گیا, سورج سوا نیزے پر آ گیا, پانیوں نے اپنا رخ بدل لیا, پہاڑوں نے روئی کے گالوں کی طرح ہوا میں اڑنا شروع کر دیا, اس دن کو روزے قیامت کہیں گے. تو ڈسپلن نام ہے زندگی کا, خواہ وہ کائنات کے آفاقی اصولوں پہ رکھ لیں, خواہ اپنی زندگی پہ سے اپلائی کر لیں. کیونکہ کامیابی اور ناکامی بیسیکلی قیامت ہی ہے, قیامت صغریٰ, اس پر قیامت ٹوٹ پڑی, وہ ناکام ہو گیا, وہ قیامت کا سامنا کر رہا ہے, یہی کہتے ہیں نا ہم. تو ڈسپلن جو ہے وہ زندگی اور کامیابی ہے, اور ڈسپلن کا ٹوٹنا ناکامی یا قیامت ہے. یہ تو پہلی بات ہے. اب رمضان میں جو ہم نے ڈسپلن سیکھے, وہ کئی ڈسپلن سیکھے. سب سے پہلے اب دیکھیں سیلف کنٹرول. ہم وہی لوگ ہیں جو کہتے ہیں مجھ سے برداشت نہیں ہوتا. اب گرمی ہے, وضو کرنے کے لیے ظہر کی نماز کے لیے ہم نے پانی منہ میں ڈالا ہے, پانی حلق کے یہاں تک اتارا ہے, اور پانی باہر نکال دیا, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. میں جانتا اور میرا اللہ جانتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں. اتنا زیادہ سیلف کنٹرول اس لیے کہ میرا یہ عمل اللہ کے لیے تھا. اچھا, اگر میرا عمل اللہ کے لیے ہو تو مجھے کنٹرول اور ضبط زیادہ آ جاتا ہے. اس کا مطلب ہے ہر معاملے میں, اگر بطور شوہر میں دیکھوں کہ میرا یہ تعلق اللہ کے لیے ہے, بطور باپ میں بچوں کا جو گارڈین ہوں وہ اللہ کی جانب سے ہے, میں کوئی جاب کر رہا ہوں یا بزنس کر رہا ہوں وہ اللہ کے اصولوں کے مطابق کر رہا ہوں, لوگوں سے معاملات جو ہیں وہ اللہ کے اصولوں کے مطابق ہیں. اگر ہر چیز اللہ کی مرضی کے مطابق ڈھال لی جائے تو کنٹرول اور ضبط خود بخود آ جاتا ہے. یہ ہے پہلی بات ڈسپلن کے حوالے سے. دوسرا, پورے ڈے کا ڈسپلن آپ دیکھ لیں, آپ کی زندگی کی پروڈکٹیوٹی کتنی بڑھ گئی. آپ جتنی عبادات عام طور پہ عام آدمی پورے سال میں کرتے ہوئے رمضان میں کر لیتے ہیں. اگر آپ آج 4 بجے اٹھ سکتے ہیں, جس کا مطلب ہے کہ اس مہینے کے علاوہ باقی 11 مہینے بھی 4 بجے اٹھ کے باقی کام کاج کر سکتے ہیں. اگر آپ رات کو لیٹ نائٹ تک عبادات کر سکتے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ آپ باقی رمضان کے علاوہ باقی معاملات جو ہیں, آپ کے کاروبار ہے, رشتہ داریاں ہیں, سوشل لائف ہے, یہ عذر کوئی نہیں کہ مجھے رات کو نیند آتی ہے. آپ نے یہ بھی کر کے دیکھ لیا کہ آپ کا یہ معاملہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے. غصہ آتا ہے جی مجھے بہت زیادہ, رمضان میں اپنے کنٹرول کر کے دکھایا, لوگوں کی ناروا غلطیوں کو بھی برداشت کیا, لوگوں کے برے رویوں کو برداشت کیا. کیوں یار, میں روزے سے ہوں. اس کا مطلب ہے کہ یہ کنٹرول بھی آپ نے دیکھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ معاملات کو ٹھیک کر سکتے ہیں. سخاوت لے لیں, آپ پورے سال میں جتنے پیسے خرچ کرتے ہیں آپ نے اس ایک مہینے میں کوشش کی کہ اس سے میں زیادہ خرچ کر ڈالوں. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا دل اتنی وسعت رکھتا ہے تو باقی 11 مہینوں میں بھی اسے اپلائی کر سکتے ہیں. لوگوں کی دعوتیں کی آپ نے, آپ افطاری میرے پاس کرو, آپ سحری میرے پاس کرو. اس کا مطلب ہے کہ جو لوگوں کو کھانا کھلانے کا عمل ہے, ہم نے اسے سیکھا کہ جب لوگ آتے تھے, ہم کسی کے پاس جاتے تھے, محبت کتنی بڑھتی ہے. ہم اسے بھی اپنی زندگی میں اپلائی کر سکتے ہیں. ہم نے تحفے تحائف کا تبادلہ کیا, اور تحفے تحائف دینا جو ہے یہ صدقات کی ایک قسم ہے جس سے دلوں میں گنجائش پیدا ہوتی ہے, رشتے بہتر ہوتے ہیں. یعنی کہ آپ دیکھ لیں کہ پہلے دن سے لے کر آخری دن تک جن تمام معمولات کو ہم نے فالو کیا, ہم نے اس کے بینیفٹس بھی انجوائے کیے. اور اگر اسی کو ہم باقی 11 مہینے کی روٹین بنا لیں تو میرا خیال ہے کہ باقی 11 مہینے کی زندگی بھی ایسی مزے کی ہو جائے گی, اور باقی دن بھی عید کے دن ہو جائیں گے. ہاں ایگزیکٹلی. تو اسی حوالے سے ہم نے یہ بات کرنے کی کوشش کی ہے نا کہ لوگوں کو بتایا جا سکے کہ جو ڈسپلن ہم لوگوں نے ان مہینوں میں اور خاص طور پر رمضان میں اپنایا ہوا ہے, یہ باقی مہینوں میں بھی اپنایا جا سکتا ہے. اس کو ہائی لائٹ کرنے کی ہم کوشش کریں. یہ پائلٹ پروجیکٹ ہے, باقی 11 مہینے سے اپلائی کریں. تو جس طرح امرین ڈاکٹر عارف بتا رہے تھے کہ بڑا ضروری ہے ڈسپلن میں رہنا, نظم و ضبط میں رہنا خاص طور پر, تو کیا اگر کامیابی حاصل کرنی ہے تو اس کے لیے بھی ہمیں نظم و ضبط, یہ ڈسپلن میں رہنا ضروری ہے؟ ڈیفینیٹلی. آپ ڈسپلن کے بغیر تو کوئی چیز اچیو کر ہی نہیں سکتے ہیں نا. آج بڑی خوبصورت بات کی ڈاکٹر صاحب نے کہ جس طرح سے ہمیں اس منتھ نے پورا ڈسپلن سکھا دیا. اگر میں کہوں کہ یہ تو 1400 سال پہلے بالکل ایسے ہمیں یہ چیز سکھا دی گئی تھی کہ صبح اٹھنے, آج کل جیسے بات ہوتی ہے کہ 5 بجے اٹھے تو آپ سکسیسفل لائف گزار سکتے ہیں, یہی چیز ہمیں پہلے بتا دی گئی کہ فجر کے بعد جب آپ فجر کے وقت اٹھتے ہیں تو اس کے بعد جو سارا دن آپ کا کتنا بہتر ہے کہ آپ صبح کی عبادت کرتے ہیں. اس طرح سے آج کل آپ سوشل میڈیا پہ بات کرتے ہیں کہ انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ جو ہوتی ہے آپ کو ڈیٹاکس کر دیتی پوری باڈی کو, تو یہ چیز ہمارے مذہب نے پہلے ہی سکھا دی کہ آپ جب 16 گھنٹے کا گیپ دیتے ہیں کھانے میں تو آپ کی باڈی ایکٹیو بھی ہوتی ہے اور کتنی چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. سو کامیابی کے لیے ڈیفینیٹلی آپ کو ایک ڈسپلن فالو کرنا ہے جو کہ آپ کا مذہب بہت پہلے سے یہ چیزیں بتا رہا ہے, اور یہ ریمائنڈر ہر سال ہمیں دیا جاتا ہے اس منتھ میں کہ کس طرح سے آپ اپنی زندگی کو بیلنس کر سکتے ہیں, بہتر کر سکتے ہیں. آپ اپنی اگر روٹین کو چیک کریں, ہم اکثر جب لیٹ ہوتے تو صبح کے وقت نہیں اٹھ پاتے, لیکن اس میں ہم نے سیکھا کہ ہم کسی طرح سے بھی اٹھ سکتے ہیں. اتنا مشکل کام پوری نہ بھی ہو پھر بھی ہم کام کر سکتے ہیں. ہمیں فکر ہے کہ ہم نے اس ٹائم پہ اٹھنا ہے.
हमारे सामने खाना है, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि कोई नहीं देख रहा, हम चाहें तो खा पी सकते हैं, लेकिन एक डिसिप्लिन आए कि एक बर्दाश्त आए कि नहीं ठीक है, हम एक टाइमिंग्स है हमारी, इस टाइम पे हमने खाना है। 5 बजे जब आप खाना हम अफ्तार करते रहे, यही चीज़ हमें सिखाई गई कि शाम के बाद आप खाना बंद कर दें। आम रूटीन है, डॉक्टर्स यही बात करते हैं कि आप 5-6 बजे के बाद आपका आखिरी मील होना चाहिए। आप आगे लाइफ में, जैसे अब हमारे मंथ गुजर चुका है, अब हमारे पास आगे पूरे 11 मंथ्स हैं, हम इसको अगर बैलेंस करें अपनी लाइफ के साथ आगे 11 मंथ्स में, आप देखिएगा कि यही चीज़ हमें आगे सक्सेसफुल क्यों नहीं करेगी। हर चीज़ आपकी टाइमली होती है। ये चीज़ बेसिकली मुझे जो अभी लगता है कि ये चीज़ हमें अपने बच्चों को बेहतर तरीके से बतानी चाहिए, क्योंकि जब वो सोशल मीडिया पे देखते हैं कि जब बाहर के मुल्कों में ऐसा हो रहा है, बाकी लोग फॉलो करें, तो वो चीज़ को अच्छी तरह से फॉलो करते हैं। सो मजहब को भी हम अगर उनको बताएं कि इट्स नॉट ओनली द मजहब, ये हाल रमज़ान नहीं है, ये पूरा डिसिप्लिन है। हालांकि बाहर के मुल्क के लोग तो ज्यादा इस चीज को मेरे ख्याल से फॉलो करते हैं कि सुबह वो 4 बजे उठते हैं, 5 बजे उठते हैं, उनके वर्किंग आवर्स हैं, फिर वो खासतौर पर फास्टिंग में भी वो जाते हैं, इंटरमिटेंट फास्टिंग में जा रहे हैं, कितनी कॉमन होती जा रही है आजकल। एग्जैक्टली, तो हमें तो ये बड़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती पूरा मंथ कि हमने नहीं कोई चीज खानी, और आप ये देखिए कि आप बड़ा अच्छा फील करते हैं। ऑल दो वो एक रहा कि बड़ा अच्छे स्टेटमेंट किसी ने बोला कि जी रमज़ान फ़र्ज किए गए तो पकौड़े नहीं फंस गए थे। सो उसमें ये था कि लोगों ने फ्राइड चीज़ें तो खाई हैं, लेकिन ये था कि चले 6-7 बजे आपका मील ख़त्म हो जाता रहा है, उसके बाद आप बाकी चीज़ों में गैप आता रहे, वो अच्छा रहा। सो हम ये चीज़ें हम डेली बेसिस पे तो नहीं खा सकते, लेकिन एक डिसिप्लिन आ सकता है कि हमने 5 बजे तक जो है अपना मील ख़त्म कर देना चाहिए, उसके बाद वॉक करें, एक्सरसाइज करें। और सबसे बड़ी बात कि जब आपका रमज़ान ख़त्म होता है, जैसे ईद पे भी सब ने एकदम से बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर दिया और अक्सर लोग बीमार भी हुए। सो उस चीज़ को कंट्रोल करना कि आप शौक मत दें अपने मैदे को कि एकदम से हर चीज़ आना शुरू होगी जो दिन भर नहीं आ रही थी। सो वो चीज़ भी हमने सीखनी है कि हम तहम्मुल रखें अपनी लाइफ में, बैलेंस रखें अपनी लाइफ में कि किस वक्त हमें क्या चीज़ खानी है और क्या नहीं खानी है। इस चीज़ को आगे लेकर जाना बड़ा ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसी है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो डिसिप्लिन और नज़्म ज़ब्त हमारी ज़िंदगी में आता है, क्या ये खुद मुख्तारी भी लेकर आता है आपकी लाइफ में? ना सिर्फ खुद मुख्तारी, बल्कि आपको ये एक लेजेंड बना देता है, और इसकी वायलेशन आपको जो सेटबैक्स देती है, मैं 2-3 मिसालें दे देता हूँ। अच्छा। पहले इस्लामिक तारीख से हम स्टार्ट कर लेते हैं कि ग़ज़वा उहद में डिसिप्लिन को वायलेट किया गया। सैयदना रसूल करीम ने कहा था कि ये दस्ता यहीं पर रहेगा, जो मर्जी हो जाए, आपने हिलना नहीं है। अमीर की अतात को, डिसिप्लिन को वायलेट किया गया और वक्ती तौर पर अच्छी खासी परेशानी का सामना हुआ। उसके बाद आप आ जाएंगे सैयदना खालिद बिन वलीद, डिसिप्लिन की एक ज़बरदस्त मिसाल हैं कि उन जैसा सिपा सालार आज तक दुनिया में नहीं हुआ कि सैकड़ों मार्कों की क़यादत की और किसी एक में भी नाकामी का मुंह नहीं देखा। रसूलुल्लाह ने सैफुल्लाह का लक़ब दिया। रूमियों के खिलाफ लड़ रहे हैं, सिपा सालार हैं, फतुहात पे फतुहात हो रही हैं, तो सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला उन्हें सस्पेंड करने का फ़ैसला करते हैं। अच्छा। सस्पेंड करने के लिए एक आज़ाद करदा गुलाम सैयदना बिलाल हबशी का इंतखाब करते हैं। उनके हाथ में लेटर देते हैं, कहते हैं कि लश्कर के सामने इनका इमामा खोलना, इनके हाथ पुश्त पर बांधना और कहना कि क्या आपने फ़लाने शायर को 10,000 दिरहम कसीदा कहने के इवज़ दिए हैं? वो कहेंगे कि दिए हैं। दिलेर आदमी झूठ तो नहीं बोलेंगे। फिर पूछना कि अपनी जेब से दिए हैं कि माले गनीमत से दिए हैं। अच्छा। अगर वो कहें माले गनीमत से दिए हैं तो कहना कि आपने ख़यानत की, यू आर सस्पेंडेड। अगर वो कहें अपनी जेब से दिए हैं तो कहना आपने इसराफ किया, यू आर सस्पेंडेड। अच्छा। अब एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ। तो दुनिया के सबसे ताकतवर आर्मी चीफ को इस तरीके से सस्पेंड किया जाता है, और वो सस्पेंशन का सुन के कहते हैं कि अब नया अमीर लश्कर कौन है? वो कहते हैं अबू उबैदा बिन जर्राह। तो वो कहते हैं कि आपसे दरख्वास्त है कि मुसलमानों की मेरी ज़रूरत है इसी फ़ौज में जिसका मैं आर्मी चीफ था, अब मुझे एक आम सिपाही की हैसियत से लड़ने की इजाज़त दी जाए। आप आज जो इस्लाम के कारनामे बयान करते हैं, फ़ख्र करते हैं ना अपनी तारीख के ऊपर, उस डिसिप्लिन की पासदारी की वजह से करते हैं। क्योंकि डिसिप्लिन देखिए फिर आपको अरूज देता है, उस डिसिप्लिन ने जो अरूज दिया अब यहाँ तक मौजूद है। टैलेंट के बारे में फलाना बंदा बड़ा टैलेंटेड है, फलाना बड़ा टैलेंटेड है, और एक कॉमन मुहावरा है कि हार्ड वर्क एंड डिसिप्लिन ऑलवेज बीट्स द टैलेंट। क्योंकि जो टैलेंटेड है वो कहते मैं तो कर लूंगा, मैं तो कर लूंगा। जो डिसिप्लिन में होता है उसे पता है मैंने सुबह से शाम तक ये रूटीन है, मैंने इसे फॉलो करना है, तब मैंने अपनी मंजिल तक पहुंचना है। तो जब वो उस रूटीन को फॉलो करता है तो जल्द या बदेर अपनी मंजिल पर पहुंच जाता है। इसीलिए हार्ड वर्कर और डिसिप्लिन टैलेंटेड को हमेशा शिकस्त दे देता है। और हम कहते हैं माशाल्लाह ठीक ने उसकी टैलेंट की कदर नहीं की। भाई तुमने अपने टैलेंट को खुद जाया किया। रमज़ान के हवाले से एक और फिक्रा ज़हन में आ रहा है, इससे पहले कि आप सवाल स्विच करें मैं वो भी ऐड कर दूं कि रमज़ान में 3 और अहम चीज़ें थीं, और उन तीनों से जो हमने सबक लिया उसे अप्लाई कर देना चाहिए। नंबर 1, ग़ज़वा बदर रमज़ान में हुई थी। बिल्कुल। आपने कम तरीन वसाइल के साथ तागूत को, सुपर पावर को, उस वक्त के जो मक्का के कुरैश थे उन्हें ललकारा आपने, और आपने फतह हासिल की क्योंकि वो अल्लाह के लिए था। फतेह मक्का रमज़ान में हुई,
آپ اس وقت فاتح تھے, طاقتور تھے, آپ نے سب کو معاف کر دیا. تو آپ کے اس وقت بھی رمضان کے بعد جن جن لوگوں سے گلے شکوے ہیں نا, انہیں اب معاف کریں. اور تیسری بات, پاکستان کا قیام بھی رمضان میں مارچ ابجود میں آیا. تو پاکستان کو رمضان کا ایک تحفہ سمجھیں, اس کی قدر کریں, اسے ضائع نہ کریں, اسے اپنے اور اپنی آنے والی نسلوں کے لیے بچا کے رکھیں. کھانے پینے کی چیزیں اور ہیں, پاکستان کو چھوڑ دیں. کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کے بارے میں, اپنے پاکستان, اپنے ملک کے بارے میں بھی سوچنے کی کوشش کیا کریں. لیکن ڈاکٹر صاحب, ہم ایک بڑی اچھی روٹین میں سے نکل کے آتے ہیں, لیکن جیسی عید ہوتی ہے, عید کے بعد ہم بھول جاتے ہیں نا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ ماشاءاللہ سے ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ اگر 40 دن تک آپ ایک ہی کام کرتے ہیں تو وہ آپ کی عادات میں شامل ہو جاتا ہے. تو ہم تو بڑی جلدی سوئچ کر جاتے ہیں چیزوں کو. ہم تو رمضان کا روزہ کھول کے سوئچ کر دیتے ہیں, رمضان کا مہینہ بھی پورا نہیں کرتے. ہم سمجھتے ہیں کہ جو فاسٹنگ پیریڈ ہے نا, فجر سے لے کر مغرب تک کا, جو ہے نا, ہم نے یہ چیزیں نہیں کرنی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ اس طریقے سے دخل کے پریچنگ اس طریقے سے نہیں ہے کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے. کیونکہ بچپن کی باتیں یاد آتی ہیں ابھی بھی. میں کل بھی سوچ رہا تھا کہ ہمیں کہا گیا کہ 27ویں رات یا 25ویں جاگنے کی رات ہوتی ہے. ہم چھوٹے تھے, ہم اس وقت فلمیں لا کے دیکھا کرتے تھے کہ دیکھیں جاگنے کی رات ہے تو سونا نہیں ہے. تو وہ وی سی آر کی فلمیں, وی سی آر ہوتے تھے تو ہم کرائے پر فلمیں لا کے نا وہ رات کو فلمیں دیکھتے تھے کہ بھئی یہ تو جاگنے کی رات ہے. اور بھئی وہ جاگنے کی رات نہیں ہے, وہ عبادت کی رات ہے, وہ معافی کی رات ہے, عبادت میں جاگنا ہے, عبادت میں جاگنا ہے. وہ چونکہ ہم نے آدھا بتایا تو ہم نے اسے جاگنے کی رات سمجھ لیا. اسی طریقے سے ہم نے سمجھا کہ رمضان جو ہے یہ پورے سال کا جو ہے وہ کفایت کر گیا. ہم نے یہ پڑھا پورے سال کی بیماریوں کا, گناہوں کا, غلطیوں کا ازالہ ہو گیا. اب جو مرضی کرتے پھر اگلا رمضان آئے گا تو معافی کر لوں گا, ہم معافی منگوا لیں گے, اب پھر اگلے رمضان میں پھر دوبارہ سے کر لیں گے. تو یہ ہماری غلطیاں ہیں اور انہیں سدھارنا چاہیے, کیونکہ رمضان ہمیں پریکٹس کروا رہا ہے باقی سال کے لیے. دیکھیں پورا قرآن پاک ریویژن کیا, کچھ نے تراویحوں میں یہ کیا, کچھ نے گھر بیٹھ کے کیا, کچھ نے ترجمے کے ساتھ کیا, حتی المقدور جس کی جتنی استطاعت تھی, کسی نے 1, کسی نے 2, کسی نے 10 کیے. ابھی اپنے ریویژن کی پورے سال کے سلیبس کی کہ اب پورا سال اس سلیبس, اس کوڈ آف کنڈکٹ کے مطابق میں نے جینا ہے. ایکچولی ریویژن کی گئی نا, اب اس کے مطابق جی کے دکھائیں. مگر پرابلم یہ ہوئی کہ ہم نے وہ کوڈ آف کنڈکٹ کو ریوائز نہیں کیا, ہم نے صرف ثواب کے لیے پڑھا. ہم میں سے 90% سے بھی زیادہ نے شاید اس کا ترجمہ ہی نہیں پڑھا, اس کے فہم تک نہیں پہنچے. انہوں نے سمجھا کہ صرف اسے پڑھ لینا ہماری اخروی زندگی کی نجات کا باعث بن جائے گا. اگر وہ اسے سمجھ لیتے, اسے اپنی زندگی میں اپلائی کر دیتے تو یہ زندگی بھی جنت بن جاتی. آخری تو ہونی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو تب ان کو پھر یہ 11 مہینوں کے اوپر امپلیمنٹیشن کرتے ہوئے ٹینشن نہ ہوتی. بالکل کہ ہم نے پھر کیسے کرنا ہے, مشکلات پیش نہ آ رہی ہوتی. تو امرین, خاص طور پہ یہ جو سیلف ڈسپلن ہے, اگر پروفیشنل لائف کو دیکھا جائے تو اس میں اس کا کتنا امپورٹنٹ رول ہے سیلف ڈسپلن کا, کیونکہ اس میں بہت سی ہمیں ہرڈلز فیس کرنی پڑتی ہیں, بہت ساری چیلنجز سچویشن ہوتی ہیں جو کہ ہمیں دیکھنی پڑتی, تو اس میں سیلف ڈسپلن کو ہونا کتنا ضروری ہے. دیکھیں ابھی سر کی بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی کہ یہ چیزیں ہم نے جو سیکھی ہیں ساری, جو آپ کی سکسیس چلتی ہی سیلف ڈسپلن کے اوپر ہے کہ آپ اپنی روٹین کو کیسے مینیج کرتے ہیں, آپ اپنی لائف کو کیسے لے کر جانا چاہتے ہیں. اگر آپ کے اندر ڈسپلن نہیں ہے, سب سے پہلے ڈسپلن تو جیسے کہا جاتا ہے کہ آپ صبح اٹھ کے اپنا بیڈ ہی بناتے ہیں. اگر آپ اپنا بیڈ بنا لیتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے پورے جو دن کو آرگنائز کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ مینٹلی تیار ہو کے کہ جی بیڈ بن گیا تو اب میں نے لیٹنا نہیں ہے. اسی طرح سے جب ڈسپلن کی بات کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ میں نے کہاں کہاں پہ چیزوں کو کیسے کرنا ہے. جیسے آج کل کے بچوں میں ڈسپلن سماؤ ختم ہو چکا ہے. وجہ اس یہ کہ ہم ان کو بتا ہی نہیں رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس کی امپورٹنس نہیں بتا رہی کہ سیلف ڈسپلن سے آپ کی سکسیس کا تعلق ہے, اس سے آپ کی ساری جو آپ کا دن بھر ہے اس کا تعلق ہے کہ ہم چیزیں کیسے مینیج کر سکتے ہیں. جن کی لائف میں ڈسپلن نہیں, دیکھیں کہ وہ پینک رہتے ہیں, وہ پریشان رہتے ہیں, کوئی چیز کمی رہ گئی, پورا نہیں ہوا ٹاسک. تو یہ چیزیں ہمیں شروع سے ہی اپنے گھر سے لے کر ایجوکیشن سیکٹر میں ہر جگہ یہ چیزیں بتانی پڑیں گی. جو امپورٹنس, جیسے اب رمضان کی بات کریں کہ ہم جیسے ختم ہوتا ہے تو ہم واپس روٹین میں آ جاتے ہیں. اور میں اس کو کہوں, اور پھر کہتے ہیں جی جو وہ ہے نا, کیا اس کا نام ہے, شیطان کھل گیا نا, اس لیے معاملات جو ہے نا اس طرح کے ہو گئے, خود کھل گئے ہوتے ہیں. بالکل. جیسے بھی ڈاکٹر صاحب نے ایگزامپل دی تھی کہ ہم اس ٹائم پہ ان کے چھوٹے ہوتے یہ وی سی آر لاتے تھے اور ٹائم کو اسپینڈ کرتے تھے. ایکچولی اگر میں بات کروں تو نیو جنریشن میں یہی کام ہو رہا ہے اس وقت انفارچونیٹلی, کہ بچے اس ڈسپلن کو فالو نہیں کر رہے. ان کو لگتا ہے کہ رات کو جاگنا اور صبح دیر تک سونا یہ ان کی ایک روٹین ہے. سو ہم ان کو اس چیز کو انٹروڈیوس کرائیں کہ سیلف ڈسپلن بیسکلی کیا ہے, کہ آپ کو اپنے آبجیکٹیوز کو سیٹ کرنا پڑتا ہے, کہ آپ نے اپنے ٹائم کو کیسے گزارنا ہے, کیونکہ آپ کا جو ڈیلی
आपका डिसिप्लिन है वो फॉलो करेगा कि आपने आगे लाइफ को कैसे लेकर चलना है और एक कामयाब ज़िंदगी आपने कैसे आगे गुजारनी है। सो सेल्फ डिसिप्लिन बेसिकली बच्चों को आजकल हमें एक तरबियत देनी पड़ेगी, इस चीज़ पर लाना पड़ेगा कि जिस सेल्फ डिसिप्लिन को फॉलो करेंगे तो वो कामयाबी आएगी, और मुझे लगता है थोड़ा सा डिफिकल्ट टास्क है अब। अच्छा, अब की जनरेशन के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट कि उनके ऑब्जेक्टिव्स चेंज हो चुके हैं, उनकी रूटीन चेंज हो चुकी हुई है, और जब से ऑनलाइन का टाइम आया तो तब से हाँ ज़्यादा ही हो तो गया। उनके लिए रमज़ान मुझे लगता है कि ज़्यादा अच्छा था कि उन्होंने बड़े आराम से सहरी तक जाके टाइम गुजारा और दिन भर सोते रहे। उनमें कोई हर्डल्स नहीं ना, एक घर वालों ने भी कहा कि चलो सारे जाग रहे हैं, आप लोग भी जाग रहे हो, वरना तो उन्हें लेकिन वो किस लिए जाग रहे हैं ये मॉनिटर नहीं किया कि वो किस लिए जाग रहे हैं, ये मॉनिटर करना चाहिए था। हाँ, नहीं तो डॉक्टर साहब जैसे कह रही हैं अमरीन कि अब वाली जनरेशन में ये डिसिप्लिन का खास तौर पे बड़ा मुश्किल है, तो उनको किस तरह किया जा सकता है, मोल्ड किस तरह किया जा सकता है? देखिए सबसे पहली चीज़ तो है कि हमारी प्रायोरिटीज़ का जो है ना वो तयन नहीं हो चुका उसका अभी तक। हमें अपनी तरजीहात का नहीं पता कि मुझे चाहिए क्या। हम वो लोग हैं जो गो विद द फ्लो, कि जो चल रहा है वो करने लग जाओ। फिर उसके बाद जो सोशल मीडिया है, फिर ऑनलाइन एजुकेशन है, इन तमाम की तमाम चीज़ों ने बच्चों को छुतर बेमहार बना दिया कि मैंने घर में बैठ के बिस्तर में रज़ाई ऊपर लेके पढ़ना है मैंने, और वो कभी भी पढ़ाई नहीं हो सकती। अगर आपने घर में भी पढ़ना है तो मैं तो कहता हूँ कि उसके लिए भी प्रॉपर स्टडी टेबल पर आकर बैठो, प्रॉपर डेकोरम के साथ बैठो, प्रॉपर कपड़े ठीक करो अपने, कि आप उस माइंड सेट के साथ बैठो वहां पर आके। ये क्या बात है कि चादर ली हुई है मैं पढ़ रही हूं, आप कंफर्ट जोन में कभी भी नहीं पढ़ सकते हैं, कोई भी काम नहीं कर सकते, ना पढ़ सकते हो ना कोई और काम कर सकते हो। ये मामला है लाइफ प्रायोरिटीज का। जैसे रमजान में हमने अपने गोल सेट किए थे रमजान के लिए, मैं इतने कुरान पाक खत्म करने हैं, इतनी नमाजें करनी है, ये एक गोल सेट किए थे। इसी तरीके से अपनी अमली जिंदगी के भी गोल्स जो है वो पूरे साल के लिए सेट किए जाएं, उस गोल्स को परसू किया जाए, तब यकीनन हम वो शानदार मजे की जिंदगी जी सकेंगे जो हम जीना चाहते हैं, जो हम जीना चाहते हैं, जिसकी हम ख्वाहिश करते हैं। उसके लिए थोड़ी सी तो मेहनत करनी पड़ेगी ना, थोड़ा सा काफी सारी बहुत सारी मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत सारा डिसिप्लिन अपनी ज़िंदगी में लेकर आना पड़ेगा, तभी जाके वो ज़िंदगी, वो जो आसाइशें हैं हम चाहते हैं वो हमारी ज़िंदगी में आएंगी। तो हमारे साथ डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब मौजूद थे, अमरीन अस्करी ने हमें ज्वाइन किया था, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब अब कुछ योगा के हवाले से बात कर लेते हैं। योगा पर बात करने के लिए सुलाफे नकवी हमारे साथ मौजूद है, उनकी तरफ चलते हैं और देखते हैं कि वो आज हमें क्या सिखाने वाली हैं। जी सुलाफे, ओवर टू यू। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ सुलाफे नकवी, गुड मॉर्निंग। और आज हम बात करने वाले हैं डायबिटीज़ के क्योर पर। बहुत सारे लोग, ज़ाहिर है हम लोग भी प्रॉब्लम को डिस्कस कर रहे होते हैं, और डायबिटीज़ एक ऐसी चीज़ है जो आपको फिटीग में भी लेकर जा सकती है, और आपको एक अलग सा एक स्ट्रेस भी होता है कि ये खाऊं क्या करूं, ये क्योर की तरफ भी जाएगा या मैनेज हो जाएगा। और दवाइयों से हम लोग अलग तंग आए होते हैं, बट मेडिसिन नहीं छुड़वाएंगे, साथ ही साथ आपको बस ये बताएंगे कि योगा के ज़रिए आप डायबिटीज़ को किस तरह से कंट्रोल में ला सकते हैं। बहुत सारे लोग जिनके लिए एक अनकंट्रोलेबल चीज़ हो जाती है, ये एक ऐसी कंडीशन है कि वो उनको थका वो फील करते हैं हर वक्त, या कई दफ़ा स्वेटिंग हो रही है, शुगर लो हो गई, हाई हो गई, तो इस सब के साथ उनको और भी विजन के इश्यूज़ भी आना शुरू हो जाते हैं, और फैट का इशू भी आना शुरू हो जाता है जिसको हम ओबेसिटी कहते हैं, और ज़्यादातर उन लोगों को सेंट्रल ओबेसिटी का सामना करना पड़ता है। तो आज हम इस सब जो उसके डायबिटीज़ की वजह से होने वाले मसाइल हैं, साथ ही साथ योगा में हम उसको कवर करेंगे कि किस तरह से आप इसको क्योर या मैनेजमेंट की तरफ लेकर जा सकते हैं और अपने स्ट्रेस लेवल को भी कम कर सकते हैं। एक्सरसाइज जो होगी, सबसे पहले एक्सरसाइज से पहले मैं आपको एक प्रेशर पॉइंट बता दूं। हमारे जो पेंक्रियाज को एक्टिवेट करने के लिए जो प्रेशर पॉइंट होता है, आपका डोमिनेंट हैंड होगा, यानी आप अपने लेफ्ट हैंड पर इसको परफॉर्म करेंगे। आप समझ लें जहां आपकी लाइफ लाइन है, इस साइड पर यहाँ आपने इसको प्रेस करके रखना है। इसको यहाँ पर या तो पल्सेटिंग, एक आप समझ लें, या पल्सेस आप करेंगे, और 30 सेकंड से 1 मिनट तक 2 से 3 दफ़ा आप इसको दोहराएंगे, और उसके बाद इस किडनी के पॉइंट को भी आप यहाँ पर दबा सकते हैं ताकि वो चीज़ें बैलेंस हो जाएं। पेंक्रियाज का पॉइंट यहाँ, एंड देन ये सेंटर में आपने 30 सेकंड्स या 1 मिनट यहाँ पर, 30 सेकंड्स एंड 1 मिनट यहाँ पर 2 से 3 दफ़ा आप इसको दोहराएंगे, और आपको एक फ्रेशनेस भी फील होगी इसके बाद, जो आपको फिटीग हो रही है। अब हम चलते हैं अपने मैट पर और आपको बाकी सारी एक्सरसाइजेज वहाँ पर बताते हैं कि किस तरह से ये होगा।
डायबिटीज़ वालों के लिए सीरियसली मूव करना भी बहुत मुश्किल होता है। ये एक चैलेंज है अगर उनको बता दिया जाए कि आपको एक्सरसाइज करनी है, जो कि उनको करनी चाहिए, लेकिन हम स्टार्ट करेंगे एक बिगिनर लेवल से जो कि उनके लिए आसान हो। पैंक्रियाज की बात हो रही थी, तो उनको एक्टिवेट करने के लिए एक बहुत ही अमेजिंग सा आसन है योगा का। वो किस तरह से होगा कि हम जिस तरह कहते हैं वज्र आसन में, आप वज्र आसन में आ जाएंगे और आपने अपनी लेग्स को थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा आप वाइड करेंगे और अपने हाथों की, हम जिसे कहते हैं फिस्ट बनाना, वो बनाई और अपनी नेवल पर यानी कि नाफ पर आप इस चीज़ को रखेंगे। इनहेल करेंगे, बैक में आर्च लाएंगे एंड एक्सहेल, बेंड फॉरवर्ड यहाँ तक, एंड यहाँ 10 सेकेंड्स का ब्रेक एक्सहेलेशन के बाद, एंड अगेन इनहेल। इस तरह से आप आकर इस पोस्चर को यहाँ पर रिलीज़ कर देंगे। आप चाहें तो आप 30 सेकंड तक इसी चीज़ को दोहरा सकते हैं। ये 2 से 3 दफ़ा बन जाएगा बिकॉज़ 10 सेकंड्स आपको यहाँ पर फ्लोर पर रहना है। और इस तरह से आपको फील भी होगा कि जो लोग भी फटीग है या एनर्जी बहुत कम फील हो रही है, इन पोस्चर्स को करने के बाद एक बेटरमेंट आपकी तबीयत में आना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा आसान चीज़ क्या होती है, आपने इनहेल करना है, बेशक यहाँ पर स्ट्रेच करें ख़ुद को एंड एक्सहेल, चाइल्ड्स पोज, यहाँ चले गए एंड rest for 1 minute. Inhale from your nose and exhale through your mouth. And exhale. जैसे ही आपने इसको 1 मिनट तक परफॉर्म किया, चाहें तो आप सारी एक्सरसाइजेस को शुरू से लेकर एक दफ़ा दोहराएंगे सर्किट में, या आप चाहें तो एक ही एक्सरसाइज को 2 से 3 दफ़ा दोहरा के फिर नेक्स्ट चीज़ पर मूव कर जाएंगे। एंड देन आपका एक ट्विस्ट आता है। अगैन जिस तरह मैंने कहा, हमने एक सेंट्रल एरिया को हमने टारगेट करना होता है योगा में जब हम बात कर रहे होते हैं डायबिटीज़ के क्योर की। तो आपने स्पाइनल ट्विस्ट कैसे किया कि एक लेग को यहाँ ले आएंगे। अगर आपके लिए मुश्किल है तो आप अपनी लेग वहाँ भी रहती है या स्ट्रेट भी रहती है तो तब भी आपके लिए ठीक होगा। आपने एक्सहेल किया, एक हाथ आपका फ्लोर पर होगा एंड ट्विस्ट, और जैसे ही वापस आएंगे तो एक्सहेल करते हुए वापस आएंगे। कोशिश करें कि आप इसको प्रेस कर कर रखें अपने पेट के साथ एंड एग्जैक्टली इसी तरह आप इसको दूसरी साइड पर ले जाएंगे। यानी यहाँ आपने इसको रखा एंड इनहेल करते हुए आप गए, 2 ब्रेथ्स के बाद एक्सहेल एंड स्लोली आपने इस पोस्चर को रिलीज़ कर देना है। अगर शुरू में यहाँ तक आपकी लेग्स रहती हैं तब भी ठीक रहेगा, बस आप पोस्चर को फॉलो करें। उसके बाद आपने क्या किया, जिसे हम बैक स्ट्रेच भी कहते हैं, लेकिन इसमें एहतियात करनी होगी। प्रेग्नेंट वुमेन को और सायाटिका वालों को बहुत ज़्यादा एहतियात करनी होगी, और जिनको सर्वाइकल का इशू है वो भी बहुत एहतियात से इसको करें। इनहेल करेंगे एंड एक्सहेल, जहाँ तक आपके हाथ जाते हैं ख़ुद को बहुत ज़्यादा पुश नहीं करेंगे। इसमें गोल सिर्फ आपका ये होना चाहिए, इस रीजन को आपने अपने एब्डोमेन रीजन को स्क्वीज़ किया, नेक डाउन। 1 मिनट तक या 30 सेकंड्स तक आप यहाँ रहे। तो इस पोस्चर को आपने आराम से यहाँ रिलीज़ करना है, और जैसे ही अगर आपको कोई डिस्कम्फर्ट फील हो रहा है तो तब आप इसको बहुत कम आगे जाएंगे या वहीं पर इसको रिलीज़ कर देंगे। ठीक है जी, सुलाफ़े नकवी हमारे साथ मौजूद थी। सुलाफ़े बहुत शुक्रिया आपका। अभी कुछ आगे बढ़ते हैं जनाब, सेहत के मुतालिक बात कर लेते हैं। और रमज़ान में और ख़ास तौर पर ईद पे हमने बहुत कुछ खा लिया है, बहुत कुछ, और इतना कुछ खा लिया कि अब हमारा मैदा जो है ना वो इजाज़त नहीं दे रहा है। बहुत से लोगों के मैदे के प्रॉब्लम्स बढ़ गए हैं। बहुत लोग कह रहे हैं कि जी अब हमें बदहज़मी और तेज़ाबियत और ये सारी चीज़ें जो है ना, इसकी पेट की प्रॉब्लम्स जो है ना वो होना शुरू हो गई हैं, क्योंकि अब हमने एहतियात नहीं की थी रमज़ान में भी और ख़ास तौर पर ईद के 3 दिनों में भी। तो अब हम किस तरह अपने मैदे को ठंडा कर सकते हैं, उसको कह लें कि रिलैक्स कर सकते हैं, जो हमने खाया है उसको किस तरह डिटॉक्सिफिकेशन की तरफ लेके जा सकते हैं, इन प्रॉब्लम से किस तरह बचना है, हमने आज अपने उस पर बात करनी है। और उस पर बात करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर इकरामुल हक मौजूद है स्टूडियोज़ में, जो कि गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर इकराम, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक है जी, अल्लाह का शुक्र, थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहब, ये जो हम इतना सब कुछ खा के आ गए हैं, फ्राइड आइटम्स भी, फिर मशरूबात मीठे भी, फिर पता नहीं क्या क्या बाहर हमने इफ्तारियाँ सहरियाँ सब कुछ कर लिया है, ईद पे हमने पाए भी खा लिए, सारे कुछ खा लिए। तो ये मसाइल जो है ना मैदे के,
मेरे ख्याल से आपके पास भी बहुत से पेशेंट्स आए होंगे, फिर लिवर के पेशेंट्स भी आए होंगे, फिर ये सारी प्रॉब्लम्स हो गई हैं, अब इसको हमने कर्टेल कैसे करना है? थैंक यू सो मच। देखें, बात ये है कि सबसे पहले किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए तो सबसे पहले इसका इदराक होना चाहिए कि एक प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम है क्या। तो देखें, जो रोज़े हैं अल्लाह ताला ने हमारे लिए फ़र्ज़ किए हैं, बेसिकली ये हमारी ट्रेनिंग के लिए। हाँ जी। रूहानी तौर पे तो है ही कि हमें तकवा मिले, परहेज़गारी मिले, लेकिन ये हमारे जिस्म के लिए बहुत ज़रूरी है। हाँ जी। कि आप देखें कि अगर आप अभी रीसेंट रिसर्च देखें तो उसमें जो इंटरमिटेंट फास्टिंग है उसके ऊपर बहुत काम हो चुका है, और वो हमारे लिए हर लेवल पे बेहतर है। मतलब अगर आप सेलुलर लेवल पे जाके देखें, सेल इसमें अपने आप को रिवाइव कर रहे हैं, अपने आप को रिपेयर करते हैं, और ये जो एक फास्टिंग का अल्लाह ताला ने हमें एक मौका दिया है, ये बहुत बड़ी नेमत है। बिल्कुल ऐसे लेकिन बदकिस्मती से हम इसकी जो असल है उसको समझ ही नहीं पाए हैं। हम समझ ही नहीं पाए हैं एग्जैक्टली। बजाय इसके कि हम अपने देखें कि साल में एक हमारे जिस्म को रीबूट करने के लिए, इसको दोबारा बेहतर करने के लिए एक मौका मिल रहा है, हम जी एहतमाम करते हैं। मैं आपको बताऊं कि मैं जब लास्ट मतलब रमज़ान से आखिरी जो एक उस पर कुछ चीज़ें रह गई थी जो लेने के लिए गया, और मतलब वहाँ पे ऐसे लगता था जैसे अल्लाह ना करे कि लोग कहीं दूसरे सयारे पे जा रहे हैं जहाँ पे कुछ मिलना नहीं है। अच्छा, और तो इतना कुछ मतलब 4 ट्रॉलियाँ आगे हैं और वो है, तो उसके बाद तो यही होना है। हाँ, फिर मैदे के मसाइल, तो मसाइल, पेट के मसाइल होंगे। मतलब आप आम दिनों में भी शायद वो चीज़ें नहीं इस्तेमाल करते हैं, फ्राइड उतरी जो इसके लिए आपने जो हम रमज़ान में करते हैं। आई डोंट नो कि ये कहाँ से चीज़ें आ रही हैं और कहाँ से ये रिवायतें हमने ले ली हैं कि हमने बस फैसला कर लिया है कि हमने फ्राइड ही खाना है, हमने रूटीन की चीज़ें नहीं खानी है, हमने अच्छा, अब तो खा ली है डॉक्टर साहब हमने, अब रमज़ान गुजर गया, ईद भी गुजर गई है, अब जो जिनको मसाइल अब होना शुरू हो गए हैं पेट के या स्टमक के मसाइल, अब उसके लिए वो क्या कर सकते हैं या किस तरह के मसाइल आगे हो सकते हैं उन्हें? देखें, ओवर ईटिंग जिस तरह आपने जिक्र किया, इसमें एक तो ये होता है कि बदहज़मी के मसाइल सबसे पहले, फूड पॉइजनिंग होती है, मतलब उसे वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है, ख़ास तौर पे जो लोग अगर पहले तेज़ाबियत के मरीज़ हैं उनकी वो बढ़ सकती है। अच्छा। पेट में दर्द हो सकता है, मैदे में दर्द हो सकता है, मतली हो सकती है, मतलब थोड़ा सा खाना खाने से पेट आपका भरा भरा महसूस हो सकता है, ब्लोटिंग के मसाइल हो सकते हैं, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। अच्छा। और अब अगर आप कह रहे हैं कि जी इससे आपने बचना कैसे, तो साफ ज़ाहिर सबसे पहले तो ये होगा कि आप अपनी रूटीन को बेहतर करेंगे। ठीक है। जो नेचुरल चीज़ें हैं, ऑर्गेनिक चीज़ें हैं, वो हमारे मैदे के लिए समझ लें कि एक मरहम का काम करते हैं। अगर हम फाइबर की सिंपल अगर हम बात करें तो जो हम फ्रूट्स खाते हैं, जो हम सब्जियां खाते हैं, उसमें फ़ाइबर है बहुत ज़्यादा, और ये लाइनिंग जो हमारी है मैदे की, आंत की, उसको बेहतर बनाता है। वहाँ पे अगर कोई इंजरी है, कोई अल्सर है, उसकी हीलिंग में ये हेल्प करता है। जो हम खाना खाते हैं उसके साथ ये उसकी जो डाइजेशन है उसको इम्प्रूव करता है और उसकी एब्जॉर्प्शन को स्लो डाउन करता है। ये बजाय इसके कि आप अगर प्रोसेस चीज़ लेंगे वो यकदम हज़म हो जाएगी, एक शुगर की स्पाइक आएगी। अगर आप उसको लेते हैं विद फ्रूट्स, विद वेजिटेबल्स, तो वो एक उसको प्लेटू पे लाएगा, उसको आहिस्ता आहिस्ता ऊपर लेके आएगा। तो ये तरीका है कि आप उससे उसको अपना वापस उसको लेके आ सकते हैं कि आप ऑर्गेनिक चीज़ें इस्तेमाल करें, आप रूटीन बनाएं फ्रूट्स की, आप वेजिटेबल्स की। आजकल आप देखें तो हर चीज़ प्रोसेस्ड है। आटा भी जो है ना वो वाइट आटा इस्तेमाल हो रहा है, उसमें से फाइबर निकाला गया है। बाय डेफिनेशन वाइट आटा क्या है? तो उसमें से फाइबर निकाला है, वो खाली मैदा। तो ये चीज़ें जब तक वापस हम उस तरफ नहीं आएंगे, और म्याना रवि के मतलब दावतें सुबह भी हैं, दोपहर भी, मतलब हर जगह आप नाश्ते के लिए निकल रहे हैं लोग, फिर डिनर के लिए, तो ये चीज़ें मतलब ऑब्वियसली थोड़ा उसको कम करना पड़ेगा। अब जो कह लें कि इतना खा के इन्फ्लेमेशन भी हो जाती है ना हमारे मैदे के अंदर, तो उसको हम किस तरह काम डाउन कर सकते हैं? जैसे बहुत से लोग कहते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा जलन होती है, सीने में जलन रहती है, या हमें एसिडिटी हो जाती है, वो भी इन्फ्लेमेशन की वजह से ही होती है, तो उसको किस तरह काम डाउन किया जा सकता है? इसमें एक ट्रेडिशनली मैं आपको बड़ा साइंटिफिक चीज़ बताऊं कि 1950s की अगर आप उस वक्त की रिसर्च देखें, जब अभी मैदे के कैप्सूल नहीं बने थे, मतलब उस वक्त तक अभी जो मैदे का सबसे बड़ा इन्फ्लेमेशन करने वाला बैक्टीरिया है वो भी अभी तक डिस्कवर नहीं हुआ था। H. pylori जो 80s में हुआ था आके तकरीबन 90। तो वहाँ की जब रिसर्च मिलती है उसमें मिलता है हमें कैबेज जूस। ओह वाओ! कैबेज जूस को उन्होंने मतलब उस वक्त डायग्नोज होता था अल्सर उसके ऊपर एक्सरे के ऊपर। अच्छा। तो वो उन्होंने जनाब उस वक्त का डाटा आपके पास मौजूद है, अभी तो इंटरनेट है, आप तब का कर सकते हैं, तो आप सर्च करें तो आपको मिलेगा कि कैबेज जूस से दे ट्रीटेड अल्सर पेशेंट्स विद मैजिकल इफेक्ट्स। आई मीन विद इन 10 डेज उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि 10 डेज में अल्सर को उन्होंने ठीक किया। उस वक्त पता ही नहीं था कि अल्सर क्यों हो रहा है, बट कैबेज जूस से उन्होंने किया।
سو یہ جو اسموتھیز ہیں جس طرح ہم بناتے ہیں، آپ ڈفرینٹ آپ کوئی بھی چیز استعمال کر سکتے ہیں. آپ جو ہمارے پاس جو اس وقت کے فریش جو فروٹس ہیں اس کے ساتھ ہم کر سکتے ہیں. ہم جو سبزیاں ہماری ہیں اس کے ساتھ اس کو مطلب وہ ایڈ اپ کر سکتے ہیں ان چیزوں کو. تو یہ سب سے بڑی چیز ہے جو کہ ریوائول کے لیے ہے، انفلیمیشن کم کرنے کے لیے. یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم استعمال کر سکتے ہیں. اور بچنا ہے ہم نے فرائڈ چیزوں سے. اگر آپ تیزابیت کی ہم خاص طور پہ بات کریں تو اس میں کچھ چیزیں جس کو بڑھاتی ہیں، ایون نیچرل چیزیں بھی. فار ایگزامپل سٹرک ایسڈ جس چیزوں میں ہے، فار ایگزامپل جو ہمارے پاس لیمو ہے، ہمارے پاس اورنجز ہیں، کنو، ساری یہ جو پوری یہ کلاس ہے، یہ فیملی ہے اس سٹرس فروٹس کی، یہ اس کو بڑھاتی ہے. اچھا، تو اس سے خاص طور بچنا ہے ہمیں. تیزابیت والا مریض جو ہے وہ کچا پیاز استعمال نہ کرے، کچا ٹماٹر نہ کھائے. اور پودینہ بھی ایون اس کو بڑھاتا ہے. کیفینیٹڈ ڈرنکس اس کو بڑھاتے ہیں جی. تو یہ تیزابیت والے مریض جو ہیں یہ اس سے بچیں. تو اس سے اگر وہ استعمال کریں گے تو اس سے مسئلہ بڑھ سکتا ہے، اور بھی زیادہ ہو جائے گا. اور بلاٹنگ بھی اسی وجہ سے ہو رہی ہوتی ہے لوگوں کو. بلاٹنگ کے 2-3 مین ایشو الگ ہے. بلاٹنگ میں بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ کچھ ایسی خاص طور پہ کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں جو کہ ہمارے انیشیل جو انٹسٹائن کا پارٹ ہے اس میں وہ ہضم نہیں ہوتے اور جذب بھی نہیں ہوتے. تو وہ ٹریول کرتے ہیں ایٹ دا اینڈ اور ان دا کولن، جو بڑی آنت ہے، وہاں پہ بیکٹیریا ہیں. پھر وہ فرمنٹیشن کا عمل کرتے ہیں تو وہاں پہ گیس بنتی ہے اور زیادہ بلاٹنگ ہوتی ہے. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں، فار ایگزامپل ایپل کی ہم بات کرتے ہیں تو وہ کچھ لوگوں کو ہضم نہیں ہوتا ہے. اسی طرح ملک ہے، وہ ایک بہت بڑی وجہ ہے. اس میں ایسے کاربز ہیں جو لیکٹوز انٹالرنس کے جیسے لوگ ہیں. تو یہ کچھ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو گوبھی ہے، مٹر ہیں، آلو ہے، لوبیا ہے فار ایگزامپل. ان میں بہت زیادہ چیزیں ایسی ہیں جو کہ جن کی وجہ سے جو ہے نا وہ بلاٹنگ ہو جاتی ہے. باقی کچھ لوگ ہیں جنہیں پانی سے بھی بلاٹنگ ہوگی. وہ کچھ اس طرح کے لوگ ہیں جن کی آلریڈی ہائپر سینسٹیو ہیں یا ان کی آنت ہائپر سینسٹیو ہے، جس میں آئی بی ایس کے جو مریض ہیں ان میں عام طور پہ بلاٹنگ کا ایشو رہتا ہے واٹ ایور دے ایٹ. تو اس کے لیے تو آبویسلی پھر ڈاکٹر کے مشورے سے چلیں گے اور ان چیزوں سے بچیں گے. لیکن اس کے لیے کچھ میڈیسن کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اچھا، میڈیسن کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اچھا، ایک بڑی کامن چیز بولی جاتی ہے کہ ہمارے پیٹ میں گیس اکٹھی ہوتی ہے اور گیس کی وجہ سے ہمیں مطلب بہت زیادہ پرابلمز بھی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، گیس سر کو بھی چڑھ جاتی ہے. واقعی ایسا ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ اس میں دیکھیں، اگر مریض اس لیے کہتا ہے کیونکہ جب اس کو پیٹ میں مسئلہ ہوتا ہے تو اسی وقت سر میں مسئلہ ہو رہا ہوتا ہے. یا کچھ میرے مریض ایسے ہیں جو کہ کہتے ہیں جی ڈاکٹر صاحب میں تو کارڈیالوجی ہسپتال سے ہو کے آ رہا ہوں کہ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے خدا مجھے ہارٹ اٹیک ہونے والا ہے. انہیں کافی چیسٹ کے اوپر کمپریشن آتا ہے مطلب اور ایک پریشر محسوس ہوتا ہے. تو یہ چیز ہے. اس میں 2-3 چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں ایک ہم ٹرم یوز کرتے ہیں گٹ برین ایکسس، کہ ہماری جو انٹسٹائن ہے ڈائریکٹلی اٹ از ریلیٹڈ ٹو برین. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ جب گیس پروڈیوس ہوتی ہے جو ایک پریشر سا بلٹ اپ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ایک تو ہیڈ ایک کچھ لوگوں کو ہو سکتا ہے. کچھ لوگوں کو اس کی وجہ سے ایک انگزائٹی کی فیلنگ آتی ہے، دل گھبراتا ہے ان کا اور ان کی دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے. بعض اوقات انہیں چیسٹ میں پین اور دباؤ محسوس ہوتا ہے. تو یہ چیز اس سے ریلیٹڈ ہیں. اور کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ بیسیکلی پہلے ہی پیشنٹ کو انگزائٹی یا تھوڑا ڈپریشن چل رہا ہوتا ہے جس کو اگنور کر رہا ہوتا ہے. اور اس کی ایک مینیفیسٹیشن یہ ہے کہ وہ جیسے کسی کو مطلب پٹھوں پہ اثر ہوگا، نیند اڑ جائے گی، بھوک کم ہوگی اور یا پیٹ میں درد ہوگا یا پیٹ میں پھلاؤ محسوس ہوگا. تو یہ دونوں طرف سے مسئلہ ہو سکتا ہے. مطلب کہ پیٹ کے مسئلے کی وجہ سے یہ چیزیں ہو سکتی ہیں یا اس وجہ سے پیٹ کا مسئلہ، یا اگر پرائمریلی ادھر ہے تو اس کے ساتھ ہے تو وہ ریلیٹ کرتے ہیں پیشنٹ. سو اگر آپ دیکھیں تو لائک 20% تک عام طور پہ یہ دونوں چیزیں اکٹھی دیکھنے میں ملتی ہیں ہمیں. تو یہ بالکل ہے. اور اس کے لیے آبویسلی پھر جب ہم اسیس کرتے ہیں پیشنٹ کو کہ دیکھتے ہیں کہ پرائمری پرابلم کہاں چل رہا ہے تو اس کے حوالے سے پھر وی ہیو ٹو گیو ٹریٹمنٹ اور ڈائگنوز جو ہے نا وہ کیا جاتا ہے کہ پرائمری پرابلم کیا ہے، کیونکہ یہ دونوں ہی انٹرلنکڈ ہیں. آپ کا معدہ اور آپ کا دماغ جو ہے نا دونوں ہی آپس میں کام کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسی کون سے فوڈز ہیں اگر اسپیسیفکلی پوچھوں تو جو ہمارے معدے کے لیے بہت اچھے ہیں؟ فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس تو ہمیں پتہ ہے، لیکن ان میں بھی کوئی ایسی اسپیسیفک چیزیں ہیں جو ہمیں کھانی چاہیے لازمی روزانہ کی بنیاد پر؟ دیکھیں اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر ہم فروٹس اور یہ کنزیوم کرتے ہیں تو پہلی بات یہ ہے کہ وہ موسم کا پھل جو ہوتا ہے نا وہ جو پیک پہ جس کا ہے، فار ایگزامپل جیسے ابھی ایک چیز نئی شروع ہو رہی ہے یا اینڈ ہو رہا ہے تو وہ ایک آئیڈیل طریقہ نہیں ہے اس کو استعمال کرنے کا. تو جو پیک پہ ایک فروٹ ہے جو ہمیں مل رہا ہے بازار میں وہ لازمی استعمال کرنا چاہیے. خاص طور پہ وہ چیزیں ہیں جن میں فائبر کا استعمال، فائبر جس میں زیادہ ہے، کنٹینٹ زیادہ ہے، اس کو ہمیں استعمال کرنا ہے. اس طرح ہم دیکھیں تو فائبر میں صرف فروٹس یا ویجیٹیبل کے علاوہ نٹس ہیں یا ڈرائی فروٹس ہیں، وہ بھی ایک اچھا سورس ہے اس چیز کا. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو جو ہول گرین ہمارے پاس چیزیں ہیں، جس طرح اگر ہم آج کل دیکھیں تو گندم، ہم یہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ جی آپ چکی سے پسوا کے خود لے کے آئیں.
تو ہول گرین میں بھی وہی ہے کہ اس میں فائبر ہے. اچھا. تو یہ چیزیں ہیں جو کہ ہمارے معدے کے لیے بہتر ہیں. اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو نیچرلی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری جو ہے نا وہ اچھی ہیں, اور اس کو ہم استعمال کرنے میں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جیسے کچھ لوگ صرف جوس بنا کے پیتے ہیں, اس میں یہ ہوتا ہے کہ فائبر ہم نکال دیتے ہیں اور وہ اندر نہیں جاتا ہے, ہمارے معدے تک نہیں پہنچتا ہے, تو وہ اس طرح نہیں استعمال کرنا چاہیے. اسموودی کے طور پہ آپ لے سکتے ہیں یا آپ ویسے استعمال کریں جیسے اس کا جوس نہ پییں, اس سے اچھا ہے آپ ہول فروٹ کھا لیں یا اسموودی کی طرف چلے جائیں جس میں آپ کو فائبر بھی ملے, تو اس سے فرکٹوز نہ آپ کو ملے. تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر اکرام الحق موجود ہے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار کمنگ ہیئر.